اور رشتہ نہیں کھا سکتا. عقیقہ نہ صرف بانٹنا بانٹ دینا نہیں, عقیقہ کرنا ہے. پھر کھاتے کھاؤ, بانٹتے بانٹو, رکھتے رکھو, پورا کھاتے پورا کھا لو, آدھا بانٹتے, کچھ بھی کر سکتے. اس میں شریعت نے آپ کو گائیڈ لائنس نہیں دی ہے, یہ آپ کی مرضی ہے. ٹھیک, جیسا قربانی کے اندر حکم ہے کلو کھاؤ, ودقرو اور جمع کر کے رکھو, وتصدقو اور صدقہ کرو. تو یہاں بھی صرف دو ہی کام ہے, کھاؤ اور جمع کرو, دونوں اپنے لیے ہوا, صدقہ اور صدقہ کرو, تین نہیں ہیں حصے, دو ہی حصے. ٹھیک ہے, اب جب آپ صدقہ کریں گے تو اس میں رشتہ داروں کو ہے, مسکینوں کو ہے, ظاہر سی بات ہے ان کا حق دینا چاہیے. ٹھیک ہے, تو اس میں بھی کوئی ایسا فکس نہیں ہے کہ ایک رشتہ داروں کو, ایک خود. میں نے دیکھا کچھ لوگ ایک خود بولے تو, اب کتنا بڑا جانور ہے خود بولے تو, کھاتے بیٹھے 6-6 مہینے تک کھا رہے,